پیارے حضور آپ قرآن مجید بھول گیا سوال بھول گیا نہیں ہوں میں ڈر رہی ہوں ڈر رہی ہوں بغیر ڈرے بتا دو ٹھیک ہے ہاں قرآن مجید ہاؤ مینی ٹائمز ڈو یو ریڈ قرآن مجید ان اے ڈے کیا کہہ رہی ہے کیا چیز میں ایک دن میں صبح کو ویسے تو مختلف وقتوں میں مجھے اپنے اور کاموں کے لیے قرآن شریف کو دیکھنا ہی پڑتا ہے لیکن صبح میں کم از کم 8-9 رکوع ضرور پڑھ لیتا ہوں ٹھیک ہے فجر کی نماز سے پہلے بھی اور فجر کی نماز کے بعد بھی ٹھیک